बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक इंट्रा कोर्ट अपीलें अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ करने वाले 2 जजेस ने तफसीली वजूहात जारी कर दी हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया था। अक़लियती नोट में कहा गया, ये कहना दुनिया में दहशतगर्दी मुकदमात का सामना करने के लिए फौजी अदालतें कायम की जाती हैं दुरुस्त नहीं। ये दुरुस्त है कि आम फौजदारी अदालतों में सज़ा की शरह कम है, मतलब ये नहीं कि इन अदालतों में इंसाफ फराहम करने की सलाहियत या ख्वाहिश मौजूद नहीं है। 5 जजेस के अक्सरियती फैसले में मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल को दुरुस्त करार दिया गया था। अक़लियती तफसीली नोट 36 सफ़ात पर मुश्तमिल है। मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जानते हैं नुमाइंदा न्यूज़ सईद बलोच से। जी सईद, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, 7 मई को सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने फौजी अदालतों के हवाले से अपीलों पर फैसला सुनाया था, जिसमें 2 जजेस ने इख्तलाफ किया था। जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस नईम अख्तर अफगान की जानिब से अब अपने इख्तलाफी नोट की तफसीली वजूहात जारी कर दी गई हैं। 36 सफ़ात पर मुश्तमिल इस इख्तलाफी नोट में ये कहा गया है कि जस्टिस मुनीब अख्तर के फैसले में ये दुरुस्त करार दिया गया कि फौजी अदालतों में बुनियादी हकूक मुयस्सर नहीं होते। अगर फौज अदलिया के फ़राइज़ सर अंजाम देने लगी तो उन लोगों का उन पर एतमाद नहीं रहेगा। इसके अलावा नोट में ये भी कहा गया है कि फौज का काम मुल्क का दिफा करना है, ना कि अदलिया के फ़राइज़ सर अंजाम देना। इसके अलावा जो अक़लियती नोट है उसमें यह भी कहा गया है कि कुदरती तौर पर एक ऐसा फौजी अफसर का ये काम नहीं है कि वो मुजरमों को सजा सुनाए। क्या 21वीं आईनी तरमीम के जरिए खतरनाक दहशतगर्दों को फौजी अदालतों से सजाएं सुनाने से दहशतगर्दी खत्म हुई? इसके अलावा नोट में कहा गया है कि ये गलत तासुर कायम हो चुका है कि अगर फौजदारी अदालतें दहशतगर्दी खत्म नहीं कर सकती तो फौजी अदालतें उसका हल है। 9 मई के मुकदमात में सिविलियंस को सुनाई जाने वाली सजाएं और उनके ट्रायल कलअदम करार दिए जाते हैं। इसके अलावा नोट में यह भी कहा गया है कि फौजी अदालतों के पास सिविलियन का ट्रायल करने का दायरा इख्तियार नहीं है। फौजी अदालतों में सजाओं से बहुत सारे सिविलियन सजा याफ्ता हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के 25 मार्च 2024 के हुक्मनामे के बाद सिविलियन के ट्रायल आगे बढ़े और उनको सजाएं सुनाई गईं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सईद बलोच, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा, भारत को रेड लाइन पार नहीं करने देंगे। भारत का सिंतास माहिदे को मुअत्तल करने का फैसला काबिल मुज़म्मत है। दुनिया को ग्लेशियर्स की हिफाजत जैसे चैलेंजेस का सामना है। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली से इंतहाई मुतासर मुल्क है। पाकिस्तान में 13,000 ग्लेशियर्स हैं। पाकिस्तान के पानी का निस्फ हिस्सा ग्लेशियर से हासिल होता है। माहौलियाती तब्दीली के बाइस पाकिस्तान के ग्लेशियर्स तेज़ी से पिघल रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दोशंबे में बैनुल-अक़वामी ग्लेशियर्स कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा माहौलियाती तब्दीली के मामले पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। पाकिस्तान का कार्बन अखराज में हिस्सा निस्फ फीसद से भी कम है। आलमी बरादरी को इस तरफ खास तवज्जो देना होगी। इससे पहले शहबाज शरीफ की ताजिकिस्तान के सदर से मुलाकात हुई, जिसमें मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया। वज़ीर-ए-आज़म दौरा ताजिकिस्तान मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। India's unilateral and illegal decisions to hold in abeyance the Indus Water Treaty, which governs the sharing of the Indus Basin's water, is deeply regrettable. Millions of lives must not be held hostage of narrow political gains, and Pakistan will not allow this, never will not allow the red line to be crossed. भारतीय जारियत नाकाबिल कबूल है। भारत ने सिंतास माहिदा गैर कानूनी तौर पर मुअत्तल कर रखा है। पाकिस्तान तनाज़ात के पुरअमन हल का हामी है। भारत बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुलम खुला खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का हांगकांग में बैनुल-अक़वामी तक़रीब से खिताब, पाकिस्तान ने सालिसी के आलमी कन्वेंशन पर दस्तखत कर दिए। इसहाक़ डार ने पाकिस्तान की जानिब से आलमी कन्वेंशन पर दस्तखत किए हैं। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात मस्बत समत में गामज़न हैं। काबुल का दौरा इंतहाई नतीजा खेज रहा। 2 तरफ़ा बातचीत में अहम पेशरफ्त हुई है। काबुल में सफारती सतह बुलंद कर दी गई। नाज़िमुल उमूर का ओहदा अब सफ़ीर के दर्जे पर फाइज होगा। फैसले से पाक अफगान ताल्लुकात में मज़ीद बेहतरी, तिजारत और रवाबित में मज़ीद फ़रोग़ की राह हमवार होगी। नाज़रीन, पूरी कौम बनियानुल मरसूस बन जाए तो दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को हरा नहीं सकती। नौजवानों, अपने मुल्क के खिलाफ किसी भी मनफी इक़दाम पर आईनी दीवार बन जाओ। वज़ीर आला पंजाब का लिया में तलबा में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब,
مریم نواز نے مزید کہا کہ پاکستان کی سلامتی ہماری ریڈ لائن ہے. جنہوں نے وردی کو جلایا انہوں نے پاکستان کے وقار کو جلایا تھا. اس کے اپنے بچے باہر بیٹھے ہیں, دوسرے کے بچوں کو جلاؤ گھراؤ پر اکساتا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب کا لیا میں میڈیکل کالج بنانے اور فوری تعمیر شروع کرنے کا اعلان. لیا یونیورسٹی کے لیے $1.5 ارب کے فنڈز کا اعلان کر دیا. جب پوری قوم سیسا پلائی ہوئی دیوار بیان المرصوص بن جائے تو دنیا کی کوئی طاقت پاکستان کو نہیں ہرا سکتی. تو میں یہ چاہتی ہوں میرے بچوں کہ آپ لوگ پاکستان کے لیے بیان المرصوص بنو فار آل ٹائمز ٹو کم. چاہے جو بھی آپ کو کوئی کہے یہ جلا دو, یہاں آگ لگا دو, یہ اس کو توڑ دو, یہ سڑک بلاک کر دو, آپ نے یہ نہیں کرنا. اور آپ کو پتا چل گیا ہے کہ کون ڈیولپمنٹ کے ساتھ کھڑا ہے, کون ڈیفنس کے ساتھ کھڑا ہے اور کون ڈسٹرکشن کے ساتھ کھڑا ہے. آپ کو پتا چل گیا, مجھے آپ کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے پتا ہے کہ لیا میں میڈیکل کالج نہیں ہے, تو میں آج یہاں پر اناؤنس کر کے جا رہی ہوں انشاءاللہ تعالی لیا میڈیکل کالج کی تعمیر فوراً شروع ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. ہم نے $1.5 ارب میں نے لیا یونیورسٹی کے لیے مختص کیا ہے, اس کی اپ گریڈیشن کے لیے انشاءاللہ تعالی. اور بات کریں گے 9 مئی کیس کے حوالے سے. 9 مئی تھانہ رمنا پر حملہ کیس. ATC اسلام آباد نے PTI رہنماؤں اور کارکنوں کو سزا سنا دی ہے. PTI MNA عبداللطیف اور سابق MPA وزیر زادہ کیلاشی سمیت 11 ملزمان کو سزا سنائی گئی ہے. فیصلے کے بعد پولیس نے عدالت میں موجود 4 ملزمان محمد اکرم, میرا خان, شاہزیب, سہیل خان کو گرفتار کر لیا ہے. عدالت نے غیر حاضر ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے. ملزمان کو مجموعی طور پر 15 سال 4 ماہ قید اور جرمانے کی سزا سنائی گئی ہے. ازدادی دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس اپرا نے کیس کا فیصلہ سنایا. بات کریں گے موسم کے حوالے سے. آج اور کل اسلام آباد, راولپنڈی, جہلم, گجرات, گجرانوالا, سیالکوٹ, ناروال اور خطہ پوٹھہار میں آندھی اور یالہ باری کا امکان ہے. گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش کے باعث بجلی کے کھمبوں, درختوں, سولر پینلز, گاڑیوں کو نقصان کا خدشہ ہے. محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا. بالائی خیبر پختونخوا, کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ یالہ باری کا امکان. ملک کے زیادہ تر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق جولائی سے ستمبر تک معمول سے زیادہ مونسون بارشیں متوقع ہیں. بات کریں گے عید قربان کے حوالے سے. عید الاضحیٰ قریب آتے ہی مویشی منڈیوں کی رونقیں بڑھ گئی ہیں. خریداروں اور بیپاریوں میں بھاؤ تو جاری ہے. کراچی کی ناردرن بائی پاس منڈی سے ہمیں آگاہ کریں گے حماد یوسف. لاہور کی شاہپور کانجرا مویشی منڈی میں موجود ہیں محمد اویس, جبکہ اسلام آباد سے ہمارے ساتھ موجود ہیں فرحاد کھوکر. سب سے پہلے چلتے ہیں کراچی میں حماد یوسف کے پاس. جی حماد, بتائیے گا کیا صورتحال چل رہی ہے؟ ایشیا کی سب سے بڑی مویشی منڈی میں ایشیا کے سب سے بڑے جانور کی دھوم. ڈان کنگ آف ایشیا نامی اس جانور نے ناردرن بائی پاس کی منڈی میں خریداروں کا جو ہے وہ توجہ سمیٹی ہوئی ہے, خریداروں کی توجہ سمیٹی ہوئی ہے. اور بیوپاری ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. یہ اس کا جو بیٹا قد ہے وہ 7 فٹ کے قریب ہے, اوپر ہے نیچے نہیں ہے. اگر یہ خالی ہوتا تو یہ صاحبان کو لگا ہوتا. یہ اتنی گلائی میں ہے تو ماشاءاللہ اتنا بڑا ہے. دوسرا نمبر پہ آپ نے بات کی نا کھانے کی, تو بیٹا جیسے میں اپنے بچوں کو خوراک دیتا ہوں, ہم جو دوست لینا چاہے یا کسی کو چاہیے, 1-2 روز میں ادھر بیٹھا ہوں کھڑا ہوں تو بسم اللہ دوں گا, ورنہ میں واپس لاہور چلا. جو بیوپاری ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کے 1 کروڑ 5 لاکھ کی ڈیمانڈ کی جا رہی ہے, جس پر جو خریدار ہے انٹرسٹ دکھاتا ہے تو تھوڑے پیسے کم کر کے اس کے جو ہے یہ حوالے کر دیں گے. جی حماد یوسف, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. لاہور کی شاہپور کانجرا مویشی منڈی سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں محمد اویس. جی اویس, بتائیے گا. جی بالکل, لاہور کی سب سے بڑی مویشی منڈی شاہپور کانجرا میں موجود ہوں. یہاں پر پورے پاکستان بھر سے جو ہے وہ لوگ آتے ہیں, اپنے اپنے جانور لے کے آتے ہیں. بات کرتے ہیں بجٹ کیا لے کے آئے ہیں, اور یہاں جب لوگوں ویپاریوں سے پتہ کیا تو کیا فیل کیا ابھی تک؟ ریٹ بہت اوپر ہے. ریٹ پچھلے سال سے بہت زیادہ نسبت ابھی زیادہ ہے فی الحال. تو ابھی تو چیک کر رہے ہیں, انشاءاللہ ملے گا تو لے کے جائیں گے. کیا لینے آئے ہو؟ ویڑا. قیمتیں جو ہیں وہ ذرا زیادہ ہیں, اور شاہپور کانجرا مویشی منڈی کی جو رونقیں وہ بحال ہو چکی ہیں. عید میں ابھی کافی روز باقی ہیں, مگر شہری جو ہے وہ ابھی سے عید قربان کی تیاری کرنے میں مصروف ہیں, اور قربانی کے لیے جانور کی خریداری کے لیے منڈی میں بھی آئے ہوئے ہیں. جی عید الاضحیٰ کے لیے جانور خریدے جانے کے لیے نقدی ساتھ لے جانے کی ضرورت نہیں. سودا طے ہونے پر نیشنل بینک کی ATM سے کیش حاصل کرنے کی سہولت متعارف کرا دی گئی ہے. نیشنل بینک آف پاکستان نے کراچی کے ناردرن بائی پاس پر قائم عارضی مویشی منڈی میں ATM بوتھ قائم کر دیا ہے. اس سروس کا مقصد
صارفین کے لیے مالی لین دین کو بروقت آسان اور محفوظ بناتا ہے۔ نیشنل بینک صارفین کی سہولت کے لیے مویشی منڈی میں خصوصی عملہ تعینات کیا گیا ہے۔ جنرل مینیجر ریٹیل بینک کا کہنا ہے کہ یہ اقدام اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی کیش لیس پاکستان مہم کا حصہ ہے۔ نیشنل بینک یہاں عوام کی آسانی کے لیے اپنا رول پلے کر رہا ہے۔ ہمارے اسٹیٹ بینک کی طرف سے بھی مینڈیٹ ہے کہ ہم کیش لیس بینکنگ کمپین کریں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔